बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराज़ी। प्रोग्राम स्पेशल प्रोग्राम है और हमने आज कुछ अहम मौज़ूआत के ऊपर बात करनी है। मैंने इस प्रोग्राम का थीम रखा है आओ उम्मीद की बात करें। हमारी उम्मीदें जो कि माजी में थी अब भी हैं और आगे भी इंशाअल्लाह आइंदा भी रहेंगी, मगर अब देखा जाए तो उम्मीद की बात कम होती है। हमें उम्मीद की बातें करनी है, लोगों को हौसला देना है। क्यों देना है? क्योंकि हम ये तो सुनते हैं कि पाकिस्तान की या दुनिया की कोई भी जो दुनिया का मुल्क है उसकी आबादी नौजवानों से वाबस्ता होती है, उसकी तरक्की नौजवानों से वाबस्ता होती है, उम्मीद नौजवानों से वाबस्ता होती है, रोशनी नौजवानों से वाबस्ता होती है। लेकिन पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है जिसकी आबादी की अक्सरियत जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। और ये इसी को देख के आप समझ लें कि अगर पाकिस्तान की 65% आबादी, ये कोई कम नंबर नहीं है, यूथ पे मुश्तमिल है, नौजवानों पर मुश्तमिल है, तो उसके लिए उम्मीद की बात करना कितना ज़रूरी है। ये मैं आपको बताऊं कि इस वक्त हर साल 20 लाख नौजवान जो हैं वो ऐड होते हैं हमारी आबादी में, जो 18 साल की उम्र से आगे निकल जाते हैं। ख़वातीन 48.55% हैं, जो कि 11 करोड़ 71 लाख बनती हैं। क्या वजह है कि हम इतने बासलाहियत हैं? हमने यहाँ से नोबेल इनाम भी लिए हैं, डॉक्टर अब्दुल सलाम हों, मलाला यूसुफजई हों, यानी और इतनी बड़ी ममलिकत, इतने बड़े हौसले वाले लोग, इतने अज़्म वाले लोग कि अभी हाल ही में हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग हुई तो पाकिस्तान ने किस तरह से अपने जज्बे के साथ भी शिकस्त दी। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की अफवाज ने शिकस्त दी हिंदुस्तान को, लेकिन पाकिस्तान के नौजवान के जज्बे ने भी शिकस्त दी है हिंदुस्तान की इतनी बड़ी ताकत को, जो कि पाकिस्तान पर हमला आवर था। क्या वजह है कि इकबाल इस किश्ते वीरा से कभी नाउमीद नहीं है, बल्कि वो तो यही कहते हैं कि ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साक़ी। तो ये क्या सूरत हम किस तरह से हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान का जो नौजवान है वो नाउमीद है? फिर ये कहा जाता है कि चूँकि हम अल्लामा इकबाल के मानने वाले हैं, और वो अल्लामा इकबाल जो कि ये कहते हैं कि दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। फिर ये कहते हैं कि खुद ही न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। तो हम उनके मानने वाले हैं, वो हमारे रहनुमा है। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो कि इस नौजवान को पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल करार देते हैं। क्या वजह है कि इतनी बड़ी तादाद में हमारे पास नौजवान हैं, फिर भी हम ब्रेन ड्रेन की बात कर रहे हैं, ब्रेन गेन की बात नहीं कर रहे? ये क्यों है? किस तरह से हम कहाँ आगे गए, इसके ऊपर हम बात करेंगे। उम्मीद की बात करेंगे, यकीन की बात करेंगे, एक नए पाकिस्तान की बात करेंगे। और मेरे साथ ये सारे नौजवान मौजूद हैं जिनके साथ हमने मिलके बात करनी है, और कुछ मेहमान भी हमारे साथ मौजूद होंगे। मैं तारुफ करवाए देती हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं कमल चीमा साहिबा, और कमल एक पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा नाम है IT के हवाले से। इनकी अपनी एक कंपनी है माई इम्पैक्ट मीटर, नॉट मैटर बट मीटर विच मैटर्स अ लॉट। कमल उसको ओन करती हैं और एक बहुत कामयाब नौजवान हैं। आपका बहुत शुक्रिया कमल, आपने हमें ज्वाइन किया है। जनाब साकिब अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वैसे ये इंजीनियर हैं, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि मिडिल ईस्ट के अंदर भी SAP कंपनी है जो कि इंटरनेशनल कंपनी है, उसके CEO हैं। और सितारा एजाज़ सबकत सितारा जो है वो इनके पास है। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब शमून हाशमी साहब एक बेहतरीन मुकर्रर, दोनों वैसे साकिब अहमद साहब भी बेहतरीन मुकर्रर रहे, शमून हाशमी साहब भी अपने दौरे तालिब इल्मी में शोला बयां मुकर्रर रहे हैं, और इस वक्त सिविल सर्वेंट भी हैं और पाकिस्तान टेलीविज़न पे प्रोग्राम भी करते हैं। ये सिविल सोसाइटी के भी नुमाइंदा हैं, ये पाकिस्तान के नौजवान के भी नुमाइंदा हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब एयर मार्शल अरशद मलिक साहब जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स का सरमाया इफ्तिखार हैं और एक बड़ा नाम है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन को इन्होंने बतौर चेयरमैन जो है वो हेड भी किया है, लीड भी किया है, फ्रंट से लीड किया है हमेशा से। सर आपकी तशरीफ़ आवरी का भी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं अरशद मलिक साहब आपसे शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि अभी हम मार्का हक की बात कर रहे थे, अभी हम हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग की बात कर रहे थे। कुछ आपकी सक्सेस स्टोरी हम सुनना चाहते हैं कि आपके ख्वाबों ने कैसे उड़ान भरी और आप एयरफोर्स में कैसे आए, और फिर उसके बाद ज़रा बताइए कि पाकिस्तान एयरफोर्स में क्यों जाना चाहिए किसी नौजवान को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा बहन बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छा लग रहा है।
اور میں ان بچوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنے آپ کو بھی بچہ سمجھ رہا ہوں. میں نے اپنی عمر آج ڈکلیئر کر دی ہے کہ میں کم از کم 20 سے 30 سال چھوٹا لگ رہا ہوں. ان کے دمکتے ہوئے چہرے اور ان پہ جو امید کی کرن جیسے آپ کہہ رہی ہیں, وائی ناٹ. آئی تھنک یہ بہت اچھی بات آپ نے کی. ہمیں امید کی بات کرنی چاہیے, پازیٹیوٹی کی بات کرنی چاہیے. جب تک آپ امید اور پازیٹیوٹی کی بات نہیں کرتی اور جب تک اس طرح کے چینل سے آپ ان بچوں کو لے کے ساتھ نہیں چلتے, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہم اس مقام تک پہنچ سکتی ہیں جس کا آپ نے فرمایا کہ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا. یہ حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ پہ بھی اگر آپ دیکھیں, ان کی بھی جو مرکزی فوکس تھا وہ اسٹوڈنٹس یونین پہ تھا, اور اسی دور اور اسی سوچ کو لے کے آپ آگے چل رہی ہیں, تو مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے. ان سے مزید باتیں کریں گے, ان سے سنیں گے انشاءاللہ. دیکھیں, پاکستان ایئر فورس الحمدللہ وہ آرگنائزیشن ہے جس میں اگر آپ شروع سے دیکھیں تو 1965 سے لے کے یہ جو لیٹسٹ واقعہ ہوا ہے, اس میں نوجوان پائلٹس نے ہی وہ کارنامے انجام دیے جس پہ ہم فخر محسوس کرتے ہیں. کون بھول سکتا ہے راشد منہاس کی قربانی کو, جو کہ ایک ایسا نوخیز بچہ تھا جو کہ ابھی نوکری کیے ہوئے شاید 3 سے 4 سال بھی نہیں ہوئے تھے, اور انہوں نے وہ داد شجاعت کا مظاہرہ کیا جس پہ دنیا انگشت بندندار رہ گئی. ابھی اگر آپ 2019 کا مارکہ دیکھتی ہیں, اس میں بھی ہمارے نوجوان پائلٹس ہی تھے. اور ابھی جو ہوا ہے الحمدللہ, ابھی انشاءاللہ یہ آپ کو ڈکلیئر بھی کریں گے, تو یہ سارے وہ نوجوان پائلٹ تھے. پاکستان ایئر فورس میں ہمیں جو سکھایا جاتا ہے ایئر فورس میں, وہ یہ سکھایا جاتا ہے کہ اپنے کام سے محبت کرو. اگر آپ اپنے کام سے محبت کرتے ہیں, اگر آپ اپنے کام میں پرائڈ فیل کرتے ہیں اور لیفٹ رائٹ دیکھنے کی بجائے, بتاتے ہیں کہ ایم عالم اللہ ان کو غریق رحمت کرے, دنیا کے ایس پائلٹ تھے, کہتے ہیں کہ جب وہ نوجوان تھے تو وہ جہاز کے اندر جو دھوپ میں ان زمانے میں جہاز کھڑے ہوتے تھے, وہ اس میں بیٹھ کے سیمولیٹ کرتے تھے کہ دشمن کے جہاز کہاں سے آئیں گے تو میں کیا دیکھوں گا اور میں کس طرف دیکھوں گا, اور اگر وہ جہاز اس طرف سے آیا تو میں اپنا جہاز کیسے موڑوں گا. تو یہ وہ محنت اور یہ وہ پرائڈ ان کے اندر تھا. آج کے دور میں اب اس کو آپ سیمولیشنز پہ لے آئے ہیں, یہ لوگ بتائیں گے. اور انہوں نے ورلڈ ریکارڈ بنایا, 1 منٹ کے اندر 5 طیارے, 4 ایک میں اور ساتھ ہی 5. اور دوسرا ابھی جو آپ نے ریکارڈ بنایا وہ آپ نے لانگیسٹ رینج سے BVR کی مدد سے شارٹیسٹ ٹائم میں آپ نے میسائل فائر کر کے اچیو کیا. آج چائنا, آج فرانس اور رشیا اور امریکہ جو ٹیکنالوجیکلی پریشان ہیں, وہ ٹیکنالوجی پہ تو پریشان ہیں, لیکن میں ان نوجوان بچوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اصل میں وہ پریشان ہیں اس سکل سے, اس پروفیشنل کمپیٹنس سے اور اس ایبیلٹی سے. بنیان المرصوص جو ہے یہ کس طرح سے ممکن ہوئی, تھوڑا سا وہ بتائیے, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. بنیان المرصوص بیسیکلی ہے تو سیدھی اور حق کی بات کہ جب یہ شروع ہو رہا تھا تو لوگوں کا خیال تھا کہ پاکستان کی آرم فورسز اس قابل نہیں, یہ ایک مت تھی. لیکن یہ میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں اور ان بچوں کو اور آپ کے تھرو ناظرین کو بھی, کہ پاکستان کی آرم فورسز یا پاکستان ایئر فورس کبھی بھی اپنے فوکس سے نہیں ہٹی تھی, اور ہم نے ایک مربوط سسٹم کے تحت, ایک ہم آہنگی کے تحت 2019 کے بعد سے جو سبق سیکھے, ان سبق کو ہم نے آرکسٹریٹ کر کے اپنی پوری پلاننگ کی. اور اس کی وجہ یہ ہے, اور اس کی وجہ سے آپ نے یہ دیکھا کہ ایک ہی دن میں آپ نے وہ تاریخ رقم کر دی جس کے لیے یہ اچنبے میں نہیں ہو جاتا, اچانک میں نہیں ہو جاتا. یو ہیو ٹو پلان اٹ, آرکسٹریٹ اٹ. تو یہ وہ ایک ربط چل رہا تھا 2019 کا, جس نے ہماری لیڈرشپ کو یہ فوکس کروایا ہوا تھا کہ ہم نے کیسے کرنا ہے, بچوں کو کیسے تیار کرنا ہے. ان بچوں کے لیے ایک اور بڑی دلچسپ بات ہوگی کہ جب بنیان المرصوص کا آغاز ہوتا ہے, جب یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان ناپاک عزائم کے ساتھ آ رہا ہے اور وہ اس غرور میں ہے کہ میرے پاس ٹیکنالوجی ہے, دنیا کی بہترین جہاز ہے میرے پاس, لیکن اور جب ہم نے کہا اپنے پائلٹس کو, انجینئرز کو اور اپنی برانچوں کے لوگوں کو کہ بھئی کل آپ کی ضرورت پڑ سکتی ہے, پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا لیڈرشپ نے کہ ان کو پیچز میں لے کے جائیں بجائے سارے بیٹھے رہیں. آپ یقین کرو بچوں کہ وہ جتنے لوگ جن کو بلایا گیا تھا انہوں نے گھر جانے سے انکار کر دی. کیا بات. اور مجھے ان لڑکوں سے بات ہوئی جب ان کے آفیسر کمانڈنگ نے کہا کہ بیٹا ریسٹ کرو گے تو کل ہمارے کام آؤ گے, تو بہت سے ایسے لوگ تھے جو دوسرے کمروں میں جا کے چھپ گئے کہ کسی وقت ہماری ضرورت. تو یہ جو آپ نے بات کی تھی وہ جذبہ تھا, جذب الایمانی تھا اور حب الوطنی کا جذبہ, جس کی وجہ تھی کہ ایک ہی دن میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ عزت دی کہ آپ نے دشمن کے 6+1 جہاز
زمین مطلب 7ویں کو ہم نہیں وہ نہیں مانتے، 7واں ہم کہتے ہیں یو اے وی کو جو پاکستان نے گرایا، اور 7واں اب 7-0 which is the call of the day. تو میرے خیال میں نوجوانوں کے لیے امید اور پازیٹیوٹی کی بات یہی ہے کہ اگر آپ اپنے پروفیشن سے، اپنے ملک سے اور پازیٹیوٹی کی طرف چلتے ہوئے چلیں گے تو انشاءاللہ نا امید نہیں ہوں گے۔ اصل بات تو یہ ہے، اب شمون آپ دیکھیے، آپ ظاہر ہے کہ لوگوں سے روز ملتے ہیں، بات کرتے ہیں، مگر کہا جاتا ہے پاکستان کا ایک بڑا نمبر 13 لاکھ پاکستانی بچے جو ہیں وہ پاکستان سے جا چکے ہیں، برین ڈرین ہے، جو پڑھ کے آتا ہے باہر سے وہ یہاں کام نہیں کرنا چاہتا، جو یہاں زیادہ پڑھ لیتا ہے وہ باہر چلا جاتا ہے۔ تو کیا ایسا کیوں ہے؟ کیا یہ واقعی بہت بری بات ہے کہ یہاں سے لوگ جا کے باہر کمائیں اور پاکستان ریمیٹنسز بھیجیں، یا یہ اچھی بات ہے کہ لوگ جو ہیں وہ یہاں رہیں؟ بہت شکریہ آسماں، آپ نے مدعو کیا۔ یہ لیلا مجنو کی طوطا مینا کہانی میری سمجھ میں تو نہیں آتی ہے، اس لیے کہ 25 کروڑ کے اس ملک میں مجھے تو نہ کوئی بس خالی ملتی ہے، نہ کوئی سڑک خالی ملتی ہے کہ لوگ باہر چلے گئے ہیں تو اب ہو کا عالم ہوگا، سناٹا ہوگا۔ میں یہ جانتا ہوں کہ ایک ملک ہے آئرلینڈ، جہاں 1800 سے مسلسل امیگریشن ہو رہی ہے، دنیا بھر میں آئرش لوگ موجود ہیں، اور اس وقت آئرلینڈ میں لوگ کم ہیں اور بھیڑیں زیادہ ہیں۔ مجھے تو ایسا کوئی پاکستانی شہر نہیں ملا کہ جس میں گدھے زیادہ ہوں اور پاکستانی نوجوان کم ہوں۔ مجھے تو کوئی ایسی نوکری نہیں ملی جس کے لیے بے بہا لوگوں نے اپلائی نہ کیا ہو۔ دیکھیے 25 کروڑ کا ملک ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ جب یہاں پر جب یہ ڈیمز بننا شروع ہوئے اور آپ نے برطانیہ کا ویزا ان پہ واقع کیا تو ایک بہت بڑا ڈائسپورا جو ہے ہمارا وہ انگلستان میں جا کے آباد ہوا۔ آپ نے تو نہیں کہا برین ڈرین ہو گیا۔ پھر ہمارے ہاں ایک دبئی چلو مہم 74 میں چلی تھی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی، جس کو ہم نے اپنی اقتصادیات کا سنہرا دور کہا تھا، کہ اس کی بنا پہ ہمارا بہت زیادہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں وہ زر مبادلہ بھیجتے ہیں، جس سے ہمارے بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ ہم نے تو نہیں کہا برین ڈرین ہو گیا۔ ثاقب مجھ سے بہتر جانتے ہیں، سن 2000 کی ابتدا میں وہ ایک H1 ویزا شروع ہوا تھا، اور بے بہا لوگ جو ہیں اس میں جایا کرتے تھے، اور یہاں بہت ادارے کھل گئے تھے کہ جو اس کی سرٹیفیکیشن کرا کے دیتے تھے، جن کی بنا پہ ویزا لگتا تھا۔ ہم نے تو نہیں کہا برین ڈرین ہو گیا۔ یہ آج ہی ایسا کیوں ہے کہ آپ ایک انتہائی قنوطیت کی تصویر جو ہے وہ دیوار پہ آویزاں کرنا چاہتے ہیں؟ ذرا سوچئے، از اٹ بائی ڈیزائن اور بائی ڈیفالٹ؟ آپ کے خیال میں بائی ڈیزائن؟ اٹ از بائی ڈیزائن 100%۔ دیکھیے آپ اور میں انتہائی متوسط طبقے کے لوگ ہیں، ہم دونوں UET لاہور میں تھے، اور آپ اس وقت پنجاب یونیورسٹی کی شعلہ بیاں مقرر تھیں، جن کو سننے کو ہم صف بستہ کھڑے ہوا کرتے تھے۔ ہم سب متوسط طبقے کے تھے، اسی ملک میں رہے، سرکاری اسکولوں کے پڑھے ہوئے، سرکاری اسکول سے پڑھ کے نکلے، اسی اسکول میں تھے۔ اس وقت 26 یونیورسٹی سارے ملک میں ہوتی تھیں۔ اسی زمین کی خاک میں ہاتھ ڈالا اور وہ سونا بن گئی۔ بالکل، پروردگار عالم نے اسی کی خاک کو ہم نے ماتھے پہ لگایا، وہ افشاں بن کے دمک رہی ہے۔ بالکل، یہی مٹی ہے جس نے ہمیں اس مقام پہ پہنچایا۔ آج 126 یونیورسٹی سے، آج آپ اتنی زیادہ تعداد میں لوگ جو ہیں، وہ بہت اچھی بات ہے۔ اگر انہیں بین الاقوامی دنیا قبول کر رہی ہے تو بہت عمدہ بات ہے۔ میں جانتا ہوں کہ جب میں ڈبلن آئرلینڈ میں پہنچا تو بہترین ڈاکٹرز جو تھے پاکستان کے تھے، میرا سر فخر سے بلند ہوا۔ ہم بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ نارتھ امریکہ میں ایک اپنا نام کی آرگنائزیشن ہے کہ جو آج امریکہ کی سیاست میں ایک اہم مقام پیدا کر رہی ہے۔ برطانیہ میں بے تحاشا پاکستانی ڈائسپورا کے لوگ ممبر پارلیمنٹ ہیں۔ تو کیا آپ اس کو ایز اے سکسیس سٹوری لیں گے؟ یہ تو دیکھنے کا معیار ہے۔ آپ نے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی کی بات کی، مجھے فیض صاحب کان میں گنگنائے کہ امید سحر کی بات سنو۔ ہاں بالکل، اور فیض صاحب ہی نے کہا تھا کہ ابھی گرانی شب میں کمی نہیں آئی، نجات دیدہ و دل کی گھڑی نہیں آئی۔ چلے چلو کہ وہ منزل ابھی نہیں آئی۔ مطلب اگر جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پاکستان کو سرمایہ ہی وہاں سے آتا ہے، جو ہر مہینے ہم بڑے فخر سے بتاتے ہیں کہ اتنے ریمیٹنسز آئے۔ ضرور جائیے، لیکن خاک وطن کو گالی دے کے مت جائیے، تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے
ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. بالکل. ثاقب صاحب آپ کو کیا لگتا ہے, کیا اتنی امید کی بات کرنی چاہیے ہمیں؟ اور آپ کو یوتھ, کیونکہ ظاہر ہے آپ ایک اتنی بڑی آرگنائزیشن کو لیڈ کرتے ہیں, بلکہ جو کہ 3-4 ممالک کو آپ اس کے سی ای او ہیں, پاکستان میں ایسا کیا ہے کہ جو آپ کہیں کہ اگلے چند برسوں کے اندر ہم ایک نئے پاکستان کی طرف بڑھیں گے, ایک ایسے بدلے ہوئے پاکستان کی طرف بڑھیں گے جس میں آئی ٹی جو ہے وہ ایک سب سے اوپر ہوگی اور اس کی وجہ سے ہم آگے بڑھیں گے؟ بہت بہت شکریہ اسما فرینکلی پروگرام میں بلانے کا, اور سب سے بڑھ کر ان ینگ بچوں کے ساتھ اور ان کے چہروں پہ جو اس ٹائم خوشی ہے اور ایک امید کی کرن ہے اس کو محسوس کرنے کا. جو خوبصورت بات ہے کہ ہمارے پاس سب سے بڑا اثاثہ آج کا جوان ہے. آپ نے شروع میں اپنے انٹرو میں بتایا کہ جب ہم 65% جوانوں کی بات کرتے ہیں اور اس ملک میں آگے جانے کی بات کرتے ہیں, ہمارے پاس وہ اثاثہ یہ جوان ہی ہے. اور سب سے بڑھ کر آج آئی ٹی ٹیکنالوجی کی وجہ سے ان کے پاس جو دنیا کی ایکسیس ہے وہ صرف اس ملک تک محدود نہیں رہی. آج یہ ایکسیس دنیا کے ہر ملک, ہر ٹیکنالوجی اور ہر جگہ کے اوپر موجود ہے. کیوں میں پاکستان کے جوان کی بات کرتا ہوں؟ کیونکہ آج انٹرنیٹ کی ایکسیس کے تھرو یہ اپنی تمام سکل کو پوری دنیا میں آگے جا کر ان کی بنیاد پر جو بھی یہ پروگرامز بنا سکتے ہیں, ڈیفرنٹ آرگنائزیشنز کا پارٹ بن سکتے ہیں, اور بہت سے گلوبلی ہیومن ریسورس کے جو پروگرام ہے جو کہ اوور آل جو ہمارا ہمسایہ ملک اس ٹائم انڈیا میں بیٹھ کر رہے ہوتے ہیں, ہم بہت سی ایسی چیزیں پاکستان میں بیٹھ کر ان نوجوانوں کے تھرو وہ ساری کے ساری ڈیفرنٹ آرگنائزیشن کو وہ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ بات ہمارے لیے یہ ہے, ہمیں اس جوان کو اسکلفل بنانا ہے. ہاں بالکل. ڈگری کے اندر اور اسکل کے اندر فرق موجود ہے, اس کو سمجھنا ہے. صرف ڈگری لینے سے اسکل نہیں آ جاتی. اور سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ہم نے آج کے دور کے اندر اس اسکل کو سمجھ کر اپنے آپ کو سیکھنا ہے. ہم یہ ٹرم بہت زیادہ یوز کر رہے ہوتے ہیں, لرن, ان لرن اینڈ لرن اگین. جس دور میں ہم نے اپنی یونیورسٹیز کے ذریعے ڈگری کی تھی, اس دور کے اندر چیزوں کو اپنے اندر یاد رکھنا ضروری تھا, اور پھر اس یاداشت اور ایکسپیرینس کی بنیاد پر فیصلے کرنا ضروری تھا. درست بات. آج وہ تمام کی تمام خاصہ جو ہے وہ کمپیوٹرز کے اندر موجود ہے. آج سب سے امپورٹنٹ اسکل کی یہ ضرورت ہے کہ کس طرح ہم اس ڈیٹا کے بنیاد پر ان آئی ٹی ٹولز کے تحت اس ڈیٹا کو یوز کر کے بہترین فیصلے کر سکتے ہیں. آج کے نوجوان کو ایک ڈیفرنٹ سکل کی ضرورت ہے, اور صرف آج کے جوان کو نہیں بلکہ ہر اس دور کے اندر جو کرنٹلی جو مختلف ہمارے کے آج کل کے دور میں ینگ لوگ اور ایون ایکسپیرینس لوگ موجود ہیں, ان کو اپنے آپ کو نئی چیزوں کے ساتھ, نئی آئی ٹی ٹیکنالوجی کے ساتھ اپنے آپ کو نیا بنانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اب آپ بہت سارے ممالک میں جاتے ہیں, ان سارے ممالک میں اور ایون انٹرنیشنلی بھی جتنے ملک ہیں, پاکستان میں پوٹینشل کیا ہے اور کیوں نہیں ہم ان کو اسکلفل کر پا رہے ہیں؟ اچھا, پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ میں ایز اے پاکستانی جب ان ملکوں میں جاتا ہوں نا تو ہمیں بہت عزت اور احترام ملتا ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کی سکلڈ, چاہے وہ لیبر ہے چاہے وہ سکلڈ لوگ ہیں, وہ کہیں پہ بھی مڈل ایسٹ کے اندر جاتے ہیں تو ان کو بہت ریسپیکٹ کے ساتھ دیکھا جاتا ہے. اور اس میں بہت بڑا رول جو ابھی اوور آل بریگیڈیئر سر نے بھی بتایا کہ اس میں بہت بڑا رول اس ہماری روٹس کا ہے اور اوور آل ہماری پہچان کا ہے جو اس ملک کے ساتھ ہم نے اوور 75 سالوں کے اندر یہ بنائی ہے. آئی تھنک اس لیے ہم جب بھی کسی ملک میں جاتے ہیں تو لوگ بڑی ہمیں عزت, احترام اور اس کے لحاظ سے دیکھتے ہیں. اور دوسری چیز وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو یوتھ موجود ہے وہ کسی نہ کسی جگہ آ کر, اس طرح کی بھی آپ نے بات کی کہ وہ یہاں سے جس کو لفظ آپ برین ڈرین کہہ رہے ہیں, میرے نزدیک میں شمون کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں. وہ تو بہت اچھی بات ہے, وہ جا کر ہمارے لیے جگہ بناتا ہے, وہ پاکستان کا نام روشن کرتا ہے. جب آپ نے بات کی کہ جب ہم ان تمام ملکوں کے اندر جاتے ہیں وہاں جا کر ہمارے لیے اپرچونٹیز کریٹ ہوتی ہیں, وہ پاکستان کی طرف اور پاکستانی جوان کی طرف دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ ان چیزوں کو لیڈ کر سکتے ہیں. لیڈرشپ کا جو ایک تعلق ہے نا پاکستان کے ساتھ, وہ پورا مڈل ایسٹ ہماری طرف دیکھتا ہے. اور وہ صرف ایک تعلق ایک آئی ٹی کے اندر ہی موجود نہیں ہے, وہ دنیا کے ہر مختلف شعبوں میں جہاں ہم نے اس ملک میں رہ کر یہ لیڈرشپ کا ایک اوور آل توازن اور تناظر پیش کیا ہے, وہ سب کے سب ان جگہوں پہ آ کر ہماری طرف یہ دیکھنا. ایمریٹس میں بیٹھے تو ہمیں ایئر مارشل نور خان یاد آتے ہیں کہ یہ ان کے بنائی ہوئی یہ ہے, یا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس یاد آتی ہے. ہم اگر آئرلینڈ جاتے ہیں تو پاکستانی ڈاکٹر جگہ جگہ آپ کے ایمبیسڈر کے طور پہ ملتے ہیں, وہ پاکستان کے سفیر ہیں. تو آپ کی بات صحیح ہے کہ لیکن وہ سکل جو ہے وہ یعنی اس کو سکلڈ کرنا مزید, یعنی نہ ہونے کے باوجود یہ سب کچھ ہے تو وہ ذرا نم کیسے ہوگی مٹی کہ وہ ساقی کو نظر آئے. اچھا, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا, آج کل آپ صرف کسی انسٹیٹیوشن کے محتاج نہیں رہ گئے ہوئے, آپ کے پاس یہ تمام چیزیں انٹرنیٹ پر آن لائن بہت سی چیزیں موجود ہیں. فرق صرف یہ ہے کہ آج کا جوان تھوڑا سا شارٹ کٹ استعمال کرنے کے لیے بہت تیزی سے جاتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میں بہت تیزی سے یہ چیزیں سیکھ لوں یا بہت تیزی سے
بعض اوقات امیر ہو جاؤں یا بہت تیزی کے ساتھ ان راستوں کو جن کو باقی جگہوں کے اوپر لوگ ایک سرٹن سفر طے کر کے گئے ہیں میں اس پر بہت تیزی سے پہنچنے کی کوشش کرتا ہے. آئی تھنک وہاں پر ہمیں بہت امپورٹنٹ پیشنس کی ضرورت ہے, اور بہت زیادہ امپورٹنٹ ہمارے لیے یہ ہے کہ بہت تیزی سے ٹیکنالوجی آج کل سالانہ طور پہ بدلتی چلی جا رہی ہے. تو بہت سی ایسی چیزیں جو ہیں جو کہ پرانی ہوتی چلی جا رہی ہیں, بعض اوقات ہم ان سکلز کو اپنے ساتھ رکھ لیتے ہیں کہ یہ اگلے 5 یا 10 سال ہمیں گزار دے گی. اب ایسا ممکن نہیں ہے. ہمیں اپنے آپ کو ہر سال نئی چیزوں کو سیکھنا ضروری ہے تاکہ یہ پاکستان کا جوان نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ باہر کے ملکوں میں بھی جا کر اپنی ڈیفرینسیشن کو ثابت کرے. لیتے ایک چھوٹی سی بریک, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. انڈیا کو مانا جاتا ہے پوری دنیا میں کہ آئی ٹی میں ٹاپ میں, مگر ان کی سائبر سیکیورٹی کدھر گئی؟ کمپلیٹلی فیل. برانڈ پاکستان کو دنیا کے سامنے لانا ہے. ایک شخصیت, ایک طبقہ یا ایک انسٹیٹیوشن نہیں کر سکتا. برانڈ پاکستان کے لیے ہم سب کا رول ہے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور چمکتے دھمکتے چہرے ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے بہترین مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. کمل, آپ یہاں کام کر رہی ہیں, کرپٹو ہو یا پھر نئے نئے ایونیوز ہیں, اب تو آئی ٹی کے اندر آپ کا بزنس یہ ہے, آپ نے ایک انٹرپرینور ہیں, آپ اس کو شروع کیا آپ نے. تو کیا ایسا ہو کہ خواتین جو ہیں وہ بھی اس کو آگے لے کے چلیں؟ وہ گھر بیٹھ کے کہتی ہیں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ نے خود کیسے شروع کیا, اور کیا سمجھتی ہیں کہ 48% یا 49% عورتیں جو ہیں جن میں سے اکثریت کام نہیں کرتی, ان کو کیسے یوزفل بنایا جائے؟ تھینک یو سو مچ آسما کہ آپ نے ادھر اپنے شو پہ مدعو کیا ہے. دا ورلڈ ہیز اوپنڈ اپ ٹو اس. ٹھیک ہے, اب کووڈ کے بعد پوری دنیا نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ پہلے جو ڈیولپڈ کنٹریز تھیں, جب وہ اپنے کوئی بھی چھوٹے موٹے سکلز جو بھی ان کے ہوتے تھے, اسپیشلی آئی ٹی کی فیلڈ میں, ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں, جب وہ انہوں نے دیکھا کہ گھر بیٹھے سب لوگ کام کر رہے ہیں, ریموٹ ورکرز ہیں, تو انہوں نے یہ سوچا کہ کیوں ہم اتنے مہنگے لوگوں کو امپلوائے کر رہے ہیں اپنے ملکوں سے, کیوں نہ ہم ڈیولپڈ کنٹریز میں جب گھر ہی بیٹھے ہیں تو ہم ڈیولپڈ کنٹریز میں بھی لوگوں کو امپلوائے کر سکتے ہیں جو کہ تھوڑے ہمیں چیپر ہے فرام ایز کمپیئر ٹو, اور پھر بہت زیادہ بھی ہیں کوانٹٹی میں بھی. پاکستان از دا 5th or 6th youngest nation in the world. تو یہ فینومینا جو ہے یہ بہت ایکسیپٹیبلٹی آ گئی اس کی پوری دنیا میں کہ ریموٹ ورکرز جو ہے جو کہیں پہ بھی دنیا میں آپ امپلوائے کر سکتے ہیں اپنی ورک فورس اب. اور پاکستان جو ہے وہ 3rd largest فری لانسنگ کمیونٹی ہے دنیا میں اس وقت آلریڈی, جس میں تیسرے نمبر پہ پاکستان آتا ہے, جہاں سے پاکستان کے یوتھ جو ہے وہ پوری دنیا میں پاکستان میں بیٹھ کے بھی پوری دنیا میں کام کر رہے ہیں. اور اس کی وجہ سے پاکستان کی جو آئی ٹی ایکسپورٹ انکم ہے وہ بھی بڑھتی ہے کیونکہ ڈالروں میں کما رہے ہیں, اور ڈالروں میں کمانے کی وجہ سے وہ ڈالرز جو ہے جو پاکستان آتے ہیں تو وہ اوبیسلی پاکستان کی ریمیٹنسز میں ایڈ کرتے ہیں. برین ڈرین کی پہلے انہوں نے بات کی, جیسے and I agree with him کہ $30 billion جو ہے, ہم $3 billion کے لیے کبھی IMF کے پاس جاتے ہیں, بٹ $30 billion جو ہے وہ لگ بھگ اراؤنڈ 25 to 32 بلین ڈالرز کے ارد گرد ہمارا نمبر رہتا ہے, جو کہ ہمیں انٹرنیشنل جو باہر اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ پاکستان بھیجتے ہیں, وچ از ریئلی گڈ فار پاکستان. تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پاکستان کے اندر کیونکہ اتنا بڑا ڈیموگرافک ایڈوانٹیج ہے, جس میں اتنی ینگ پاپولیشن ہے ہمارے پاس, اس ڈیموگرافک ایڈوانٹیج کو ہمیں پوری طرح سے یوٹیلائز کرنے کی ضرورت ہے, پوری طرح سے اس کا فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہی جو ہے ڈیموگرافک ایڈوانٹیج کین بیکم اے ڈس ایڈوانٹیج ایز ویل اگر اس کو پراپرلی ٹرین نہ کیا جائے, پراپر ان کو اپرچونیٹیز نہ دی جائیں, پراپر ان کے کہتے ہیں نا وی ڈونٹ گیٹ آؤٹ آف دیئر وے, تب تک ایک پالیسیز اور ریگولیشنز ایسی ہوں کہ یہ نوجوان جو ہے یہ بہت کمفرٹیبل فیل کریں اسٹیئنگ ان پاکستان, ورکنگ اینی ویئر ان دا ورلڈ. تو اس کے لیے ایک تو بہت ڈگری ہے جو ایک اسٹرانگ ڈگریز ہوتی ہیں جو کہ ہماری کمپیوٹر سائنس یا ادر یونیورسٹیز ہیں, جو کہ اب 126 یونیورسٹیز ہو گئی ہیں جو کہ بچے پروڈیوس کر رہی ہیں. ان یونیورسٹیز کی کوالٹی کو بھی تھوڑا سا اور بہتر کرنے کی ضرورت ہے بالکل. اور اس کے علاوہ ایسے پروگرامز جو کہ پاکستان کی حکومت اب بہت زیادہ کر رہی ہے, نیفٹیک ہے, پنجاب ڈیولپمنٹ فنڈ ہے, PDF ہے, پھر اس کے علاوہ HEC بہت سارے ایسے پروگرامز لانچ کر رہا ہے جہاں پہ فنڈ کیا جاتا ہے بچوں کی اسکلڈ
ट्रेनिंग को फंड किया जाता है। हमने भी एक अभी ऐसा प्रोग्राम किया जिसमें बच्चों को छोटी मोटी अर्न टेक सीखो और कमाओ के नाम से, जिसमें बच्चों को ग्राफिक डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग, वीडियो एडिटिंग, इस तरह के स्किल सिखा के, ताकि वो बच्चे घर पे बैठे ऑनलाइन कमाना शुरू कर दें। और औरतें भी देखिए, पाकिस्तान के अंदर आपने कहा इतनी ज़्यादा औरतें हैं, एक बिल्कुल एक इशू कल्चरल या जो भी और इशू की वजह से कुछ औरतें जो है वो डोमेस्टिक इश्यूज़ की वजह से शायद घर से बाहर नहीं जा सकती या उनको उस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं, मगर अब इंटरनेट है और इंटरनेट पे सब कुछ अवेलेबल है। इस तरह की बहुत सारी रिमोट ट्रेनिंग्स के मौके हैं पाकिस्तान में जहाँ पे स्किल सीखा जा सके और ऑनलाइन घर पे बैठ के वो चीज़ें डिसेबल्ड लोग हैं औरतें जो कि घर पे बैठ के अब फ्रीलांसिंग के थ्रू अर्न कर सकती हैं। अब एक और केवल पता कैसे चले लोगों को कि ये बच्चियां काम कर सकती हैं घर बैठ के इंटरनेट के ज़रिए से, कौन से कोर्सेज करने हैं? सबसे बड़ा तो ये अलमिया है ना कि ये गवर्नमेंट इसको क्यों, इसकी पब्लिसिटी नहीं होती या बच्चों को क्यों पता नहीं चलता? तो क्या तरीका हो सकता है? इसमें बिल्कुल हमें अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ऐसे प्रोग्राम्स लॉन्च करने की ज़रूरत है जिसमें अवेयरनेस क्रिएट हो, जिसमें पता चले लोगों को कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। जैसे आप अभी आसमा कर रही हैं ये प्रोग्राम, ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है। इस तरह के बहुत सारे और प्रोग्राम्स भी होने चाहिए। मैं बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स में जाती भी हूँ जहाँ पे हम ये बात करें बार बार, बजाय कि हम बैठ के वही पॉलिटिकल डिस्कशंस घिसी पिटी करते रहें। इस तरह के प्रोग्राम्स होने चाहिए जहाँ पे बच्चों को और यूथ को, ख़वातीन को, ट्रांसजेंडर्स को, डिसेबल्ड को ये बताया जाए कि दे आर नॉट रिस्ट्रिक्टेड एनी मोर। मैं आपको एक मज़े की बात बताती हूँ कि 8वीं जमात जिन्होंने 8वीं क्लियर किया हुआ है या 10वीं क्लियर किया, बहुत ज़्यादा एजुकेशन नहीं है, यूनिवर्सिटी एजुकेशन। हमारी जो यूनिवर्सिटी है सिर्फ 12% जो यूथ है जो 30 साल से कम उम्र की है उनको एक्सेस होती है यूनिवर्सिटीज़ की। जो 88% यूथ है उनको मौका नहीं मिलता हायर एजुकेशन का। तो जिन्होंने मैट्रिक किया हुआ है, जिन्होंने FA किया हुआ है, वो भी अगर 3-4 महीने का कोर्स करें जो कि डिफरेंट इन एरियाज़ में हो सकता है, जो कि मैंने आपको बताई हैं अभी सारी जो फील्ड्स हैं, और इसके अलावा बहुत से एफिलिएट मार्केट हैं, कंटेंट क्रिएशन और बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें अगर वो ये कोर्सेज कर लें तो उनके पास इतना स्किल आ जाता है 3-4 महीने में ही कि वो कुछ ना कुछ अर्न करने के काबिल हो जाए। बिल्कुल, और वो यूज़फुल हो सकते हैं अपने घर के लिए, अपने ख़ानदान के लिए और मुल्क के लिए। मतलब ख़वातीन की एक बड़ी तादाद जो है वो काम ही नहीं करती है। मैंने इस पे बात करनी है और कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर मैं ब्रेक लूँ। कमल की एक बात को सिर्फ ऐड ऑन करना चाहूँगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उम्मीद के साथ ना हमें ब्रांड पाकिस्तान को दुनिया के सामने लाना है। ये ब्रांड पाकिस्तान सिर्फ एक शख्सियत, एक तबका या एक इंस्टीट्यूशन नहीं कर सकता। ब्रांड पाकिस्तान के लिए हम सब का रोल है, चाहे वो मीडिया है, चाहे वो IT टेक्नोलॉजी है। उसके लिए नेशनलिज्म चाहिए। वो नेशनलिज्म अब मेरा ख्याल है इस जंग के बाद थोड़ा सा आया है। ऑनरशिप इस मुल्क की वो अब थोड़ी सी आई है। इससे पहले तो हमें 2 दहाइयाँ 3 दहाइयाँ तो है नहीं, हम जब छोटे होते थे तो हमें लगता था स्कूल्स के अंदर वो एक नेशनलिज्म थोड़ा नजर आता था, अब नहीं है। क्या करेंगे आप? असल नेशनलिज्म जो है ना वो हमेशा से हमारे अंदर मौजूद रहा है। अब हमने उसको एक्सप्रेस कैसे करना है, हमने दुनिया के आगे लेके कैसे आना है। इस 10 मई के वाक़े ने हमें ज्यादा उजागर कर दिया, हमें इकट्ठा कर दिया, हमें दुनिया के आगे मुत्तहिद कर दिया है। हमें ये दिखाने के लिए दुनिया के आगे कि क्लियरली इस ब्रांड पाकिस्तान की अवेयरनेस पूरी दुनिया में आगे लेके जानी है। आप गौर करें गुज़िश्ता 2 महीने से किस तरह पाकिस्तान का नाम इस टाइम दुनिया के हर कोने पर, हर मुल्क के आगे वाज़े और मजीद सामने आता चला जा रहा है। लेकिन इस ब्रांड जो मैं बात कहना चाह रहा हूं कि ब्रांड पाकिस्तान की विजिबिलिटी पूरी दुनिया के अंदर, यह हमारे पॉलिटिकल लोगों का भी है, यह हमारी ब्यूरोक्रेसी का भी है, यह हमारे यूथ का भी है, ये हम सब IT टेक्नोलॉजी से बड़े लोगों का है, ये मीडिया का भी है, और सबसे बढ़कर वो लोग जो मुल्क से बाहर हैं उन सबको भी मिलकर इस ब्रांड पाकिस्तान को आगे ले जाना पड़ेगा। क्योंकि जब तक हम इस ब्रांड की इंपॉर्टेंस को दुनिया के सामने नहीं लेके आएंगे तब तक हमें वो प्लेस दुनिया में नहीं मिल सकेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि एक तो नेशनलिज्म और दूसरा इसमें मीडिया का किरदार बहुत अहम है, जो कमल ने भी बात की, आप भी कर रहे हैं। अपने जो डायरेक्शन है उसको किस तरह से बदलना है, अब नहीं तो कभी नहीं, और इस पर हम बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। 30 से 40 बच्चे 2 से 3 सेटअप में बैठे हुए थे। हमारी किसी साइट पे अल्हम्दुलिल्लाह कोई अटैक नहीं हुआ। Exactly. या अगर हुआ तो इन बच्चों ने उसको काउंटर किया। इस जंग में कौन जीता कौन हारा इसके ऊपर तो बहुत बहस होती रहेगी। इसका सबसे बड़ा लूजर हिंदुस्तान की 75 साल की जमहूरियत है, जो अपने नौजवान को सच बोलना नहीं सिखा सकी, ऑब्जेक्टिविटी नहीं सिखा सकी।
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। मैंने इन सब से सवाल लेने, आज ये खुल के बोलेंगे, जो इनके दिल में वो बोलेंगे और आप सुनेंगे और उसका हम राह भी निकालेंगे। ऐसा नहीं कि उसको हम सवाल का कोई जवाब नहीं होगा, जवाब भी ढूंढेंगे। मगर उससे पहले नेशनलिज्म की हम बात कर रहे थे कि ये नेशनलिज्म खो गया इतने बरसों में, पिछली 2 दहाइयों में या 3 दहाइयों में हमारे पास वो नेशनलिज्म नहीं मिला जो इसके बाद 10 मई के बाद या मार्के हक के बाद जो है वो हमें नज़र आता है। क्या हमें किसी वाकई की ज़रूरत पड़ती है कि हम नेशनलिज्म को लेके आए? बदकिस्मती है तो ऐसा ही मानना तो पड़ेगा। इतने ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं बच्चों के लिए। अगर आपने देखा हो तो जो इस दफ़ा की जंग में जो 3 चीज़ें नहीं आई, साइबर वॉरफेयर, IT, वो क्या था? वो वही बच्चे थे। अगर आपको हम बताएं जाके कि हमारे एयर हेडक्वार्टर्स के अंदर कई सेटअप्स हमने डिफरेंट जगहों पे बनाए जिनमें इस तरह के कई नौजवान बच्चे थे जिन्होंने हैवक क्रिएट कर दिया साइबर वॉरफेयर में, जिन्होंने IT में, और न सिर्फ ऑफेंसिव में बल्कि डिफेंसिव में भी। अब जब ये बच्चों को अब ये समत दिखाते हैं, जब ये रोशनी दिखाते हैं, तो तब उनमें कौमी तशख़्ख़ुस पैदा होता है। अब ज़रूरी नहीं इनमें से हर बच्चा पायलट बन जाए, ज़रूरी नहीं हर बच्चे में कर्नल शेख खान शहीद की वो सलाहियतें हों, लेकिन इनके अंदर जो जो सलाहियत है उसको अपनाने के लिए, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान एयर फोर्स में ख़ुसूसन और बाकी फोर्सेस में है। अब जब ये बच्चे इस शौक़ के तहत, इस जज्बे के तहत आएंगे तो वो कौमी जज्बा भी आएगा। आसमा बहन, आप हम बाद में बात कर रहे थे कि आप सोचें कि अगर 9 मई का ये वाक़या ना होता तो दुनिया के जो करतासे अबियस में, सर आपकी इजाज़त से बिल्कुल कर रहा हूँ, उसके उन सफ़ों पे पाकिस्तान की क्या हैसियत की जा रही थी। बिल्कुल कि आप किसी अगर हम हार जाते, खुदा ना खास्ता, 72 जहाज जो मिसाइल आए थे वो बरस जाते। और ये बात भी कुछ छुपाने वाली नहीं है कि जो प्लानिंग चल रही थी, जो सहूनी सोच थी, जो हिंदुआता सोच थी, उसमें एक तरतीब से कुछ मुल्कों को आपने पहले डाउन किया और फिर अब आप कहा कि आपके 2 मुल्क अगले निशाने पे थे, जिसमें एक के आपके बारी आ चुकी थी और आपकी जब बारी सो कॉल्ड आई तो आपके इन्हीं नौजवान बच्चों ने और उस कौमी सोच ने, हमारे अंदर तो कोई लालच नहीं था, एक ही लालच था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ इस तोहफे को हमने सरवाइव करना है। तो मेरे ख्याल में कौमी तशख़्ख़ुस बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी था, अभी भी इन बच्चों में मौजूद है। उसके लिए परफॉर्म किया गया ना, उसके लिए एक हमें नज़र भी आया कि हम आगे किस तरह से बढ़ सकते हैं। अगर ना होता तो जाहिर है कि नहीं। मेरे ख्याल में इन बच्चों को ये सोचना चाहिए कि इसमें अभी भी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अभी भी इनका रोल है। साइबर वॉरफेयर, अब ये कमल आप भी और मैं बल्कि साकिब भाई से पूछूंगी, साइबर वॉरफेयर जो है एक नई टर्मिनोलॉजी आ गई अब तो ये लड़ाई में। वॉर्स हैं, अब आप देखें जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है उसमें कोई वो सलाहियत दूसरी है, यानी आपकी IT स्किल है, आपकी माइंडसेट है और आपकी वो तरबियत है। इस जंग में एक और जंग भी साथ साथ चल रही थी और वो नैरेटिव की जंग थी जो इन बच्चों ने लड़ी है। और बयानिए की जंग, खूबसूरत बात जो पाकिस्तान के नौजवान, बिल्कुल वो ये है, दुनिया को हैरान कर दिया। हमें खुद पे हंसने का हुनर आता है। बिल्कुल, हम खुद भी हंसे और उन्हें भी हंसाया। और मैं ये कहता हूँ 70 साल जज्बा एक रखा, मीम जैसे साल की हिंदुस्तानी जमहूरियत, सही बात है। इस जंग में कौन जीता कौन हारा इसके ऊपर तो बहुत बहस होती रहेगी, लेकिन एक बात तय है कि इसका सबसे बड़ा लूजर हिंदुस्तान की 75 साल की जमहूरियत है जो अपने नौजवान को सच बोलना नहीं सिखा सकी, जो अपने नाशिरे को ऑब्जेक्टिविटी नहीं सिखा सकी, जो ये नहीं बता सकी कि भैया लाहौर में पोर्ट नहीं है, समुद्री मीडिया को समंदर उसका नाम है जगह का, वहां समंदर नहीं है। मैं तो यहाँ तक कहूंगा कि अगर वो मिशन इम्पॉसिबल देख लेते तो उसमें पाकिस्तानी ही लोग थे जो वॉरफेयर लड़ रहे थे मिशन इम्पॉसिबल टॉम क्रूज की फिल्म के अंदर। अगर उसका भी अंदाजा कर ले तो उनको अंदाजा होता है कि हमारा जवान किस हद तक इस वॉरफेयर के लिए तैयार है। वो सुना है कि वो सीखने के लिए वो पाकिस्तान आए टॉम क्रूज इस फिल्म के लिए, और मैं ख्याल आप तस्दीक कर सकते हैं इस बात की। जो हमारी इस दफ़ा की वॉर हुई ना, उसमें जो बहुत बड़ा फैक्टर था और जो बच्चों को जरूर एक्नॉलेज करना चाहिए, हमारे सेटअप में कम से कम 30 से 40 बच्चे 2 से 3 सेटअप में बैठे हुए थे और जो सारी साइबर वॉरफेयर और IT वॉरफेयर कर रहे थे। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये बड़े फ़ख्र की बात है कि हमारी
किसी साइट पे अल्हम्दुलिल्लाह कोई अटैक नहीं हुआ। Exactly. या अगर हुआ तो इन बच्चों ने उसको काउंटर किया। वो यूनिफॉर्म के, मैं कहना चाहूँगा वो यूनिफॉर्म के बच्चे नहीं थे। मैंने सर देखा है, वो विजिट किया आपका, एंड आई एम सो प्राउड। दूसरा उसमें जो बहुत बड़ा फैक्टर था वो ये था कि जो ऑब्वियसली डायरेक्शन तो लीडरशिप की थी, तो ऑफेंसिव और डिफेंसिव पैरेलल चल रहे थे। सो डिफेंसिव अपने आप को फायरवॉल कर रहे थे, और जो ऑफेंसिव थे उन्होंने उनकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, उनकी ट्रेन, उनके हैक कर लिया सिस्टम को। वाह, वो ये बच्चों का कमाल। और हम कहते हैं कि इंडिया को माना जाता है पूरी दुनिया में कि आईटी में टॉप में, ठीक है, सारी कंपनीज को डोमिनेट करता है, मगर उनकी साइबर सिक्योरिटी किधर गई? कंप्लीटली फेल्ड। जैसे इन्होंने कहा कि जिस तरह हमने जो ऑफेंसिव किया था, जो हमने साइबर अटैक किया था, जिसमें उनके ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स और उनकी और मिनिस्ट्रीज वेयर वी अटैक, दे weren't able to retaliate। और ये दुनिया के लिए एक डेमोन्स्ट्रेशन थी, एक डेमो हमने दिया लाइव, बातें करके नहीं, दिखाया हमने कि वी आर सुपीरियर व्हेन इट कम्स टू साइबर सिक्योरिटी एंड साइबर वॉरफेयर। बिल्कुल, दुनिया हैरान है इस वक्त। हाँ, बिल्कुल। नाज़रीन, ये जो गुफ्तगू है ये भी जारी है। ये गुफ्तगू का पहला हिस्सा था जो आप तक पहुंचा है। पाकिस्तान का नौजवान क्या है, पाकिस्तान का शाहीन क्या है, और पाकिस्तान को इस वक्त शाहीनों की कितनी ज़रूरत है। ये हर नौजवान एक शाहीन है, उसके ऊपर हमने बात करनी है, इनसे सवाल भी लेना है। अब तक के लिए इतना ही गुफ्तगू आपने सुनी है और फ़ैसला भी आपका है, लेकिन अगले प्रोग्राम का आप इंतज़ार ज़रूर कीजिएगा। आओ उम्मीद की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, रोशन मुस्तकबिल की बात करें। पाकिस्तान को सिक्योरिटी की जरूरत है, लेकिन स्टेट नौजवानों के लिए क्या कर रही है? मैंने अपने बाप से कभी ये नहीं पूछा था कि तुम मुझे क्या दोगे तो मैं तुम्हारा नाम अपने साथ रखूंगा। इंटरनेट ही नहीं चलता, बाकी दुनिया 5G और 6G की तरफ बढ़ रही है। ब्रॉडबैंड पेनिट्रेशन पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मौजूद है। बहुत कम मुल्कों में इतनी ब्रॉडबैंड पेनिट्रेशन है। एआई की वजह से बहुत सी जॉब्स नई भी आ रही हैं मार्केट के अंदर। 25 ये आर्टिकल का हवाला दिया, रियासत की हुकूमत की तरजीह अव्वल क्यों नहीं बन सका? या फिर हम यूं कह सकते हैं, आई ना बहार अब तक, शायद ना बहार आए। जब से आपको आज़ादी मिली आप इसी मखमसे में रहे।